www.hazratfirozmemon.org. तभी अपन रोज घर में 1:30 बजे आ रहे, 1:30 बजे रोज क्यों? ओवरटाइम कर रहा हूं इसलिए घर देर से आता हूं, सुबह से गए थे फजर से पहले से, और 2-4 घंटे घर में सोकर और इसके बाद खाना भी सैंडविच मंगा कर खाके, और रात को 1.5 घंटा 2 घंटा 3 घंटा जो भी है सोकर फिर दफ्तर जा रहे। बीवी और दूसरा मुल्क कहां जाएगी? सामने जाए तो क्रिश्चियन, दाएं तरफ चाइनीज, बाएं तरफ हिंदू, कहां गए? तो अभी वो मैं दंगल में फंसा हुआ जा रहा हूं, मुझे बचा लू और ये कर लू, मैं रातों को दफ्तर में बैठा हुआ ओवर टाइम के नाम से बीवी समझ रही मैं ओवर टाइम कर रहा हूं। तू क्या ओवर टाइम कर रहा है मालाय? जब से मैं 10 दफा मौके दिए गए भरोसा किया ना अपने पर, अब वो दिमाग से तस्वीरें निकलेंगी कैसे? बच्चे अभी एक साहब है वो बड़े अदारे में आलिम है, मेरे खलीफा है, और घर में कोई खुराफात नहीं है, उस दिन परेशान बैठे थे क्या होगा, और उनका मोबाइल गलत इस्तेमाल नहीं होता और रात को भी देखते इस्तेमाल नहीं करते, सुबह में उठा और उसके बच्चे भी बहुत नेक समझदार, यहां तक कि उनके उस्ताद ने उनकी तस्वीर खींची तो उस्ताद के पास चले गए अकेले में, 8 साल गए मेरे ख्याल में, तो उस्ताद जी तो हराम है आपने तस्वीर खींच ली, मैं तस्वीर अब तक कभी नहीं खींचवाई। फिर उन्होंने कहा कि भाई तुम्हारे अब्बा क्या फुलाने बुजुर्ग से आगे क्या मुफ्ती तकी उस्मान साहब अहमद बरकात उनसे, उनके अब्बा मेरे पास है, मैंने उनके पास जाओ ये पतले जाकर दिखाओ फजल मुफ्ती तकी उस्मान साहब अहमद बरकात उनकी। फिर उन्होंने माफी मांगी, छोटा बच्चा 7-8 साल का, तो उन्होंने बताया कि उनके बच्चे ने सुबह में जब उठा तो देखा कि बैटरी आधी थी मोबाइल की, और जाकर देखा तो वो दूसरी साइड में गया हुआ था बच्चा। मैंने कहा आपकी मर्जी है, मैंने तो पहले ही कहा था कि घर में ही छोड़। उसी वक्त वो गए मार्केट में 1300 का मोबाइल लिया और इदारे में जो उनको कमरा दिया हुआ है उनकी जामिया ने उसमें बंद कर दिया उसको। खुद बच्चे को मौका दे रहा है, आप बच्चों खुश होते हैं बच्चों को मोबाइल देखकर, बड़ा तीर मार लिया हमारे बच्चों ने, इसीलिए हाफिज बनने में बच्चे देर कर रहे हैं, हाफिज बन भी रहे तो दिमाग में वीडियो गेम और कार्टून और गंदी मजाकें करना, अपने आप से दूसरे से गंदी मजाकें करना, जाके दोस्तों के पास फिल्में देखना, मदरसे में वो मोबाइल लेकर इतना बड़ा आया हुआ और जाकर उनको दिखा रहे हैं फिल्में, अब हमें दोस्तों के पास ले चलो, रिश्तेदार के पास ले चलो, अबे भाई रिश्तेदार के पास तो मोबाइल भी है, लैपटॉप भी है, टेलीविजन भी है, नहीं नहीं अब्बा हम नहीं देखेंगे, बहुत बुझे कैसे ऑफिस बनेंगे, आलिम कैसे बनेंगे, अल्लाह वाले कैसे बनेंगे, अल्लाह वाले इमाम कैसे बनेंगे, दिमाग तो लगा हुआ है, और मदरसों में ऐसा पिटा पीटा जाता है बाद मदरसे में क्यों, हमारा नाम है कि इतने हाफिज में हजरत अकबर में जुल्म कर रहे हो, पूरा बयान है हजरत का उस पर, अब वो मार मार के क्योंकि उनका दिमाग ही नहीं चल रहा, रातों को देर से सो रहे हैं। अब जो बच्चा जुमेरात को सारी रात जागेगा, कोई भी वजह हो सारी रात जागेगा चाहे फिल्म नहीं भी हो, तो जुमे के दिन उठेगा कितने बजे, जुमे की नमाज ली, चलो अब्बा कुछ घर पर है कान बदल के ले गए, फिर आकर सो जाएगा। अब ये बच्चा रात को सोएगा, जुमे दूसरे दिन मदरसा आया हफ्ते के दिन, रात को नींद आएगी नहीं आएगी, तो मदरसे देर से जाएगा और जाएगा भी जल्दी डर से, तो आंखें ऐसी चढ़ी हुई होगी, दिमाग सोया हुआ होगा, ये क्या हाफिज बनेगा, बन भी गया तो क्या है? इतने बच्चे कुरान पाक सुनाते हैं तरावियों में, याद ही नहीं है उनका, सहर वक्त गेम भरी हुई है, ऐसे ऐसे खत क्या आपको बताएं, बच्चों की तरबियत मुश्किल से मुश्किल हो जाती है, अब्बा साइकिल दिलाओ, बेटा नहीं मेन रोड पर बदमाश है उठाकर ले जाएगा, अब्बा हमारा दुश्मन है, अब्बा मोबाइल दिलाओ, भाई मोबाइल तो मैं मर जाऊंगा नहीं दिलाऊंगा, अब्बा हमारा दुश्मन है। अब क्या हालात ऐसे हो गए ना, अब्बा नेट लगा दो, टीवी ले आओ, और फिर बच्चे अभी कई दफा ऐसा है कि बच्चे इतना तंग करते हैं दिल जाते हैं मुक्के मारू, मेरे बच्चों घर में कोई गुनाह की चीज है नहीं, तो शैतान भी बच्चों को पट्टी पढ़ाएगा कि शरारतें करो, तंग करो माँ बाप को, ताकि वो तंग आकर के जान छोड़ो लगाओ केवल बच्चे गंदी फिल्में देखे, बातें अच्छी लगती नहीं है गुनाह से बचने की, गुनाह की बातें अच्छी लगती है, ध्यान गलत करो, छोटी छोटी बच्चियां हैं सामने, बच्चियों को जीन्स पैंट शर्ट देनी दी है, कड्डी देनी दी है, आपके यहाँ बहुत सी दुआ रहा करते तो आपने बताया कि मेरे घर में कसरत की दुआ करते, कारण आप करो जहां नदी को लगा बता रहा है,
یا مقدر القلوب سب القلب ولا بنا یا مقدر القلوب سب القلب ولا بنا اے دنوں سے بدلنے والے ہمارے قلب کو تین طرف آنے کو یہ بخاری کی روایت تمہارے سنگھر کی دین کا مارے رکھنا اور ایمان پر لگنا ختم کرنے میں مت کیونکہ ساری کمائی آخر کے پیسے پر ساری کمائی آخر کے پیسے پر لہذا حسن خاتمہ جو ہے اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حسن خاتمہ ایمان پر دور کے تمہارے کسی عمل کے معاوضے سے نہیں ملے گی اس لیے کہ حسن خاتمے پر جنت ملے گی جنت غیر محدود ہے اور تمہاری مزدوری اور عبادت محدود بنانے کی ہے اگر ضابطے سے دیکھا جائے تو یہ 60-70 سال کے روزہ نماز بھی ہماری قابل نہیں ہے ان کو شرط قبول بتا دوں لیکن اس وقت اگر یہ قبول بھی ہو جائے تو 70 سال کی عبادت پر 70 سال کی جنت ملنی چاہیے اور 70 سال جب پورے ہو جائے تو جنت سے باہر کر جائے لیکن محدود عمل پر غیر محدود جنت کا دینا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ہماری طرف سے لباس ہے جو بلا معاوضہ نصیب ہوتا ہے لہذا ایمان پر مرنے کے لیے اور اس کے کاموں کے لیے سرکاری پر ہے اور میں برباد ہوں کوئی میری بربادی کا خطرہ ہے کہ ایسے اخلاق ایسے کچھ کہتے ہی نہیں کیونکہ یہ مالدار ہے کیونکہ ان کی گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں کیونکہ یہ مال دیتے ہیں روزانہ 50 لاکھ روپے شاید تو میری بربادی کا خطرہ ہے ابھی تو مجھے کچھ پتہ نہیں ہے مصروف تھا میں ایک ایک سے پوچھوں گا کون دوا دے کیا تھے لیکن اتنا بس جملہ میں نے سنا کہ میں اتنا تکلیف میں ہوں اور اتنا غم میں ہوں میری فکر نہیں ہے میرے دل کی اس وقت حالت کیا ہے اس کی وجہ سے آپ غصہ کر رہے ہیں آپ کو تو آج ہی انتظاری کر کے ان کی دعا لینی چاہیے ہو سکتا ہے اس کی دعا سے آپ کا مسئلہ ہو جائے اور پھر مجھے بتا دیتے کہ بھائی اس طرح انہوں نے بات کی تو پھر میں خود سمجھا دیتا ہوں شیخ کی بات میں اثر ہوتا ہے وہ بھی سب کو نہیں کسی کسی کو اس پر بھی دھیان ہوا ہے رات کو بھی آج پڑھنے میں نہیں اور یہ کتاب کہاں نہیں شیخ کی کتاب ہر آدمی بھائی کہاں ہر آدمی چاہیے نا بہت بڑے عالم نہیں ایک کتاب تھی نا جو یہاں سے اٹھا کر لائے تھے آپ ہاں یہاں جہاں رکھی تھی نا جو مسجد میں لے آئے تھے میں نے کہا نہیں ہے نا جہاں میں دیکھو کہاں رکھی ہے تین کتابیں اور بھی ساتھ اٹھا کر لے آئے تھے آپ ڈبے میں رکھ دی دوبارہ ادھر تو اس میں وہ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ کر لیا تو فرمایا کہ یہ آداب شیخ و مرید عارف باللہ امام عارف شیخ اکبر مفتی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے شیخ اور مرید کی ادب بتائے تو حضرت مفتی اعظم مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت خوش ہو گئے اور لکھا ہے مفتی اعظم مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ کیا حضرت حامی رحمۃ اللہ علیہ سے اور خوش ہو گئے کہ اچھا یہ اتنے بڑے عالم اور تصوف کے بارے میں فرمائے اس میں بھی لکھا ہوا ہے اور اس میں تو خیر مجھے نہیں پتا حضرت حامی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اپنے پیر بھائیوں پر تو چھوڑو اپنے اولاد پر بھی اتنی روک ٹوک مت کرو اور اپنے پیر بھائیوں سے اگر کہو گے یہ رکھ دو وہ کر دو یہ کر دو تو ان کے اوپر اثر نہیں ہوگا ان کا دل دکھ جائے گا خاموش رہو اللہ سے مانگو اور شیخ کو بتاؤ ورنہ شیخ کی جو سب سے زیادہ قریب وہ محبت میں پرانے میں نہیں محبت میں جس میں شیخ کا رنگ چڑھا ہوا ہو اور شیخ کی محبت عظمت کے ساتھ ہو اس سے پوچھو کہ اس آدمی نے مجھ سے اس طرح کیا شیخ کو بتاؤں یا کیا کرنا چاہیے تماشا لگا رکھا ہے میری غیر موجودگی میں یہ سوچو کہ میں موجود ہوتا اور اس طرح کوئی کرتا تو آپ کچھ کرتے نہیں تو اس کا مطلب آپ ہائیں گے نا پھر آپ اور کبھی آپ روڈوں پر کبھی آپ محلے میں آپ لوگ تو جنگ چبال شروع کر دیں گے گریبان پکڑ کر آتا پائی شروع ہو جائیں گے اس طرح آپ لوگوں سے تکلیف پہنچ رہی ہے نا قرآنوں سے میں سے تو نہیں پہنچ رہی چند طالب علم کی طبیعت ناساز تھی تو میں نے مفتی امام صاحب سے کہا کہ آپ کتاب پڑھیں اور مصطفیٰ سے کہا کہ وہ کتاب پڑھ لیں تو آپ مختصر اشعار پڑھنا میں نیچے بیس آتا ہوں تخصص کے وہاں سے ہو کر تو میں جیسے ہی گیا الٹے آتا ایک ساتھ فون پہ بات کر رہے تھے روزانہ کا ایسا عاشق کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے اس لیے میں نے کہا یہ کوئی طریقہ ہے بات کرنے کا مجلس شروع ہو چکی ہے آپ باتیں کر رہے ہیں
تو قرآنوں کی حرکتیں دیکھ کر میں برباد ہوتے ہیں. میں نیچے چلا گیا, نیچے جا کر واپس آیا تو سوچا پچھلے دفعہ بھی دو دفعہ میں نے راؤنڈ لگایا تھا تو دوستوں کی بے وصولیاں ہوئی تھی. ایک دن مجھے اسکول جا کر تقاضا ہوا مولوی فرحان سے, میں نے کہا آپ شروع کرو. میں آیا کہ سیڑھیوں کے پاس پرانے چار بیٹھے گپ شپ کر رہے ہیں. میں کہا پرانے, بہت پرانے, سفر میں ہر وقت ساتھ ساتھ. میں کہا آپ لوگوں کا دماغ خراب ہے کیا؟ میں ہوں تو صحیح, میں نہیں ہوں تو سب ختم. تو آپ تو مجھ سے اللہ کے لیے تو جڑے ہی نہیں, آپ تو اپنے نفس کے لیے جڑے ہیں. پھر وہ میں جب باہر گیا تو دیکھا کہ الٹے ہاتھ پر چھپ کر کونے پر سیڑھیوں پہ بات کر رہا ہے فون پہ. دوبارہ منع کیا ہے پھر بات کر رہا ہے. ناراض ہوا میں. پھر بیان میں وہ ادب شیخ کے بتایا, یہ کتاب بھی منگوائی. لیکن پھر الحمدللہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ نے جو سات نصیحت ہے پوچھتے گئے کیسی تڑپ دکھائی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نصیحت فرمائیے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نصیحت فرمائیے. اور ہم نالائق گناہوں میں ڈوبے ہوئے, ہمیں نصیحت کی ضرورت ہی نہیں. ادب پر کتنا بیان ہوا ہے اب تک, لیکن موقع آیا ٹھنڈے پڑ گئے. سخت بےدبی کی اس نے, سخت گندی بےدبی نہیں, اس نے بڑی حرکت کی. تو صبر ہے کیا؟ تمہیں سیکھا کیا اب تک اصلاح کا؟ یہ تو جملہ, اگر یہ جملہ صحیح ہے تو بہت ہی گھٹیا جملہ ہے. لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ ہمارے دل پر کیا گزر رہی ہے, ہم کتنا تکلیف میں. تو اس کا علاج تو سن کیا نا آپ نے پہلے, برائی کا مطلب بھلائی سے قرآن پاک کا نہیں ہے. تو آپ لوگ خائن ہیں اگر آپ لوگ نہیں سیکھتے نہیں سمجھتے تو آپ نے اندر خیال رکھتے تھے. اصلاح دوسروں کے لیے, ہمارے لیے بریانیاں کباب اور ایئر کنڈیشن ہے, ہمارے لیے یہ ہے. یا بنگال جو دور سے آتے ہیں لٹکتے ہوئے, بہت اصلاح ان کے لیے ہے. بس سیٹھوں کے لیے تھوڑی اصلاح ہے, اصلاح تو ان بیچاروں کے لیے جن کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں, بنگلے نہیں ہیں, فیکٹریاں نہیں ہیں, ان کے لیے ہے اصلاح. میرے لیے بھی اصلاح کا ایئر کنڈیشن ہے, میرے لیے پنکھے ہیں, بستی کے جنریٹر چلا ہوا ہے, ٹھاٹ سے بیٹھے ہوئے صبح سے لے کر رات تک. اصلاح باقی لوگوں کے ذمے, ہمارے ذمے تھوڑی. اور بتاتے بھی نہیں ہے کہ ویسے یہ جاگتی ہوئی یا نہیں دی, یا مجھ سے جاگتی ہوئی, یا ان کا غلط طریقہ تھا, میں نے پھر اس طرح کر دیا, بتاتے بھی نہیں. اور الحمدللہ اللہ کے کرم سے ابھی بھی ایک واقعہ ہوا, تو میں نے کہا بھائی اس طرح نہیں, میں دوسرے سے پوچھوں گا. کوئی واقعہ تھا ایسا بہت خطرناک قسم کا, الحمدللہ میں نے مفتی صاحب کے بیچ میں ڈالا. میں نے کہا اس کو بلا کر آپ پوچھیں کیا بات ہے, کیونکہ وہ بات ایسی تھی سب کے ساتھ میں پوچھ بھی نہیں سکتا تھا, وقت بھی نہیں تھا. پھر مفتی صاحب سے مجھے نہیں معلوم تھا, میں فجر یا عصر کے بعد وہ آئے, آنکھوں سے آنسو جاری تھے. کہ میں اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں, مفتی صاحب کو میں نے بتا دیا ہے. خدا کی قسم کوئی بھی چیز تھی خطرناک معاملہ تھا, میرا اس کے واسطے ہی. میں نے کہا مجھے پھنسواؤ گے کیا؟ اس لیے میں نے اس کو دیکھا. میں ایک کی بات الحمدللہ عمل نہیں کیا, اس کو نکالا نہیں, الحمدللہ آنکھوں سے آنسو جاری تھے صرف اتنا بتانے پر. پھر میں نے کہا بس ختم. پھر مفتی صاحب سے بعد میں پوچھا کہ پھر کیا ہوا؟ پھر انہوں نے فرمایا بالکل صحیح اس نے کہا, اس کا کوئی واسطہ ہی نہیں تھا, اس کے رشتے دار تھے جن کے لیے کچھ مسائل تھے, یہ بیچ میں نہیں تھا. اور اس کے نام پر جو تمہیں بتایا گیا کہ یہ واقعہ اس کے ساتھ ہوا وہ جھوٹ ہے, کوئی ایسا واقعہ ہی نہیں تھا ان سے. اگر میں جوش میں آ جاتا تو کل کا واقعہ تھا. ایک ایک موقع بھائی مارنا نہیں, یہ نہیں کرنا. اور جب تک میں آیا ہوں کسی نے اس کا گریبان تک نہیں پکڑا, الحمدللہ میں خوش ہوں. دوسرے کہہ رہے ہیں تم ہلڑے ہو یا تمہارے اندر غیرت نہیں ہے, میں ہوتا تو یوں کر لیتا, تمہارے اندر غیرت نہیں ہے. اس لیے جب واقعہ کوئی بھی ہوا میرے تک تو بات آئے گی نا, جھوٹی یا سچی, تو آپ آ کر بتاؤ, یاد انتظار کر رہے ہیں. ابھی میں نے کسی سے کوئی بات نہیں کی جس نے بدتمیزی کی یا لہجہ غلط تھا, اس سے بات نہیں کی میں نے, یا دوسرے سے بات کی. گواہ تھے وہاں بیٹھے تھے وہ, ان سے بھی میں نے بات نہیں کی ابھی. لیکن آپ لوگ جو سیمپل ہونے چاہیے وہ سڑے میں سیمپل بن رہے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں یہ ہے شیخ نہیں ہے تو دادا گیر بنے ہوئے. اور شیخ جب موجود ہے تو ان جیسا تو اللہ کا ولی کوئی بھی نہیں. یہ سب کتابیں میرے پڑھنے کے لیے, آپ لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں. حضرت کی کتابیں کتنا پڑھتے ہیں, بات کتنا سنتے ہیں, اصلاح کتنا کرا رہے ہیں, اور جن کو تڑپ ہے وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. یہ بھی بیان ہوا تھا کہ شیخ سے محروم کون رہتا تھا, پہلے بتا دو اور پھر سامنے آمنے سامنے مجھے, اور پھر آپس میں بات چیت ختم. وہ مجھے نہیں پتا, میں کسی نے بتایا ہے, جنرل بات بتا رہا ہوں کہ جو آپس میں اس طرح شیر بنتے ہیں نا, آپس میں بات چیت ختم. میرے موجود میں ہے کر کے دانت پھاڑ دیں گے, دل صاف نہیں ہوگا. مجھے کیوں کہا, میری ویلیو کیا ہے, اس کی ہمت کیسے بھی مجھے کہہ دے گی. یہ سب تکبر کی بات ہے, غصہ ہی تکبر ہے نا, غصہ, غیبت, بدگمانی,
اعتراض یہ سب تکبر کی شاخیں، بہتان یہ سب تکبر کی شاخیں نہیں. آپ لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ لوگ جو رات دن والے ہو، آپ لوگوں کو لوگ اب جاننے لگے، آپ کے مجھے پتا بھی نہیں، آپ کے نمبر بھی جا رہے ہیں، لوگ تو آپ لوگوں میں پیچھے پڑے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. میں تو خوش ہوں، مطمئن ہوں، لیکن آپ لوگ سیمپل کیسے بن رہے ہیں؟ اسلام نہ کرانے کی وجہ سے ذرا آپ مزاج سے ہٹ کر بات بھی گردن پکڑ لیں. اور اگر ہم ابھی میرے پاس خط ہے، ارے بھائی اس کو مجھے واپس دینا، وہ جس سے اللہ نے مجھے بچایا تھا، جس تنظیم سے، ڈاکٹر صاحب کی تنظیم سے، اس کے جو ریڑھ کی ہڈی تھی یہاں آئی تھی مفتی صاحب الحمدر، انہوں نے بھی چھوڑ دیا. اور پھر ابھی ایک دوسرے نے جو چھوڑا ہے اس نے پوری ڈیٹیل دی ہے، ذرا بڑا فیصل وہ دینا ذرا، وہ ابھی آپ لوگ جائیں. لیکن اس میں ایسی چند باتیں ہیں کہ وہ اس وقت جو موجودہ جو امیر ہیں ان کو ہائی جیک کر دیا گیا ہے، اور یہ جن پر اعتماد تھا وہ آ کر مخلصین کو نکال دیا ہے، اور مالداروں کو اور ان کو اوپر رکھ دیا ہے جو امیر کی بات نہیں مان رہے. اور اس کے بعد چار پانچ اور ریڑھ کی ہڈیوں نے چھوڑ دیا الحمدللہ، ان کے ظلموں کی وجہ سے. دوسروں مالدار ہیں، اب وہ 10,000 کی تنخواہ والے کو کہا کہ آ جاؤ یہاں پر چھوڑو اس کو، اور 76,000 روپے جو یہاں سے لوگوں کے چندوں سے 76,000 روپے، جس لوگ چپراسی نے بھی رکھے 76,000 روپے تنخواہ دو ان کو. اور وہ بھائی آپ اس کو اتنی کیوں دے رہے ہیں؟ کیا ملٹی نیشنل کمپنیوں میں تنخواہیں زیادہ نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ وہ کہیں اور نہ جائیں، اس لیے ہم اتنی تنخواہ دے رہے. یہ پورا ویب سائٹ پہ جاری ہوا ہے یہ سارا، یہ جو رات دن کے ساتھی جو مخلص بنے ہوئے تھے، انہوں نے چاہے وہ غلط تنظیم ہے جو بھی ہے، انہوں نے کیسا بیڑا غرق کیا ہے، کس طرح لوگوں کو بیچاروں غریبوں کو نکالا ہے، کس طرح ان کی کوئی سننے والا بھی نہیں ہے، کیسا گھیرے میں رکھا ہوا ہے، سب داستان اس پہ لکھی ہوئی ہے سب ساری. اور اس میں گواہ ہے، مجھے تو پہلے ہی پتا تھا، اس ایسوں کو نکالو جو حق بولنے والے ہوں، جو سچ بولنے والے ہوں، جو شیر کو سچ آ کر بتائے اور کسی سے دبے نہیں، سب کو نکال دیا ان کو. اور سب بڑے بڑے بینکرس اور اس قسم کے لوگ اوپر آ گئے، لاکھ تنخواہ اور یہ اور سب کو چیزیں ہو گئی. ابھی آپ لوگ جائیں اور کوئی چاہے اس کی زیادتی ہو، آپ کی طرف سے کیا ہوا مجھے اس کا جواب چاہیے. انکوائری تو بات کی بات ہے، ایسے میں بھولتا تھوڑی ہوں گے. صبر صبر صبر، کام یہ کام یہ کام، اس وجہ سے کسی کی بھی غلطی ہو، آپ کی نہیں بھی غلطی ہو دوسرے کی بتاؤ، اگر نہیں بتا رہے تو اس کو کون کہے گا پھر؟ جس نے بڑی عمر والے سے بدتمیزی کی یا اس کا انداز غلط تھا، جو جملے میں نے سنے تو مجھے اس میں ان کا انداز بھی غلط نظر لگا مجھے، تو اس نے تو غلطی کی، آپ نے کیا کیا پھر؟ اس لیے ایک آدمی ہے، ان سے آدمی کو امید ہی نہیں ہے، تو اس سے تو تکلیف نہیں پہنچے گی، جس سے امید ہے تکلیف تو اس سے پہنچے گی. سمجھنے کی کوشش کریں، جس پر آدمی کو بڑا وہ ہے کہ بھائی یہ ماشاءاللہ سب فکر یہ وہ، ان کا ایک ذرہ غلطی برداشت نہیں ہوگی. ذرہ حضرت فرماتے تھے اگر میرے اصول سے رہتے ہو رہو، ورنہ دوسری کا تعلق رکھو بس. غزل یہ اصلاحی اور یہ دینگے مارنا اور یہ جان حاضر ہے وغیرہ، یہ پھر مت کہو. میں اللہ کے پاس یہ نہیں ہے کہ یہ پرانا ہے، یہ زیادہ آگے ہے، یہ نیا ہے، یہ اللہ کے پاس یہ نہیں ہوتا. اور یہ کوئی خدا نہ خاصہ تنظیم نہیں ہے جن کی غلط عقیدے کی وجہ سے اللہ کی مدد نہ ہے، یہ اللہ کی رحمت سے حضرت والا رحمت اللہ علیہ کا گلشن اور باغ ہے اللہ کے کرم سے. یہ حضرت مجدد نے فرمایا تھا کہ جو مخلصین نہیں ہے اللہ ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ اس کو خود بھاگنا پڑ جاتا ہے، دوسروں کو کیا بھگائے گا. اب یہ تھوڑی ہے کہ آپ میرے کہنے سے کہ میں مخلص ہوں حضرت والا رحمت اللہ علیہ کا، یہ تھوڑی سرٹیفکیٹ اپنے زبان کا کام آئے گا. بس آپ لوگ جائیں اور ایسے بیان سنیں جو کل بیان ہوا ہے، امن کی نیت سے سنیں، اس کو دھیان سے سنیں، ایک ایک دو بار سنیں. پھر آج میں نے لکھا ہوا ہے کام میں، اگر موقع ہوگا دوپہر کو بلا کر پھر ارسٹ کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. فوراً بے حیائی، فوراً فضول باتوں میں جانا، اس کا اثر اولاد پر، گھر پر، کاروبار پر. حدیث پاک آج بھی پڑھی ہے، حدیث پاک یہ گناہوں کی وجہ سے رشتے تنگ ہو جاتا ہے، مفہوم ہے. اور جب بیوی بچے دیکھتے ہیں کہ ابا ان ذلتوں میں ڈوبا ہوا ہے یا نبی پتا ہو، تو اس کا اثر تو پڑتا ہے. کتنی خواتین محبت نہ ملنے کی وجہ سے برباد ہو گئی، بیٹھے بیٹھے خود کو فکر رکھنی چاہیے اس کی کہ شیخ بار بار کتنا ملے گا، نہ کوئی خط نہ کچھ نہ کچھ. عمل حضرت والا کام ہے، ان سب چیزوں کے پہلے میں لگتے ہیں. اس سے مدد پڑی ہے کہ آپ کا
اتنے ساتھ ہے رات دن بھر جتنے سب ہیں اور سفر کے ساتھ چلنے والے وغیرہ اس میں سب سے زیادہ تو آپ کا معاملہ ہے بابا کے پاس, اور جس طرح آپ بابا کے پاس آ جاتے ہیں جسے آ جاتے ہیں تو آپ کو تو اور لکھتے رہنا چاہیے نا, اگر مشکل نہیں دیے تکلیف نہیں دیے تو آپ کو جیسا لکھ کے رکھنا چاہیے سامنے کا دل کی وجہ سے یہ کیسا آدمی ہونے کیسے, پھر برائی کا بدلہ بھلائی سے دیجیے قرآن پاک سے یہ پڑھ کر دیکھے تو آپ کو غم ہو گیا کہ آپ نے کیا کیا. کچھ میں نے تو کسی سے بات ہی نہیں کی, میں اس میں نے بات کی, میں آپ سے بات کی, میں اس بندے نے اس وقت جو کرے تو اس سے www.hazratferozmemon.org